नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज वाक़या अस्हाबे फ़ील की तीसरी किस्त है। गुज़िश्ता किस्त के अंदर मैंने आपको ये बताया था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा मुहतरम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जिस वक़्त अबरहा से मुलाकात की, जब अबरहा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बात को नहीं माना तो फिर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने उनको एक पेशकश की। फरमाया कि पूरे साल के जितना खैराज होगा उनमें से 1/3 हिस्सा हम आपको दिया करेंगे, लिहाजा आप अल्लाह के घर बैतुल्लाह को न गिराएं। अबरहा बिन सबाह बिन अशरम ने इनकार किया तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, मेरे जो 200 ऊँट हैं वो मेरे ऊँट वापस कर दो, क्योंकि ऊँटों का मालिक मैं हूँ और बैतुल्लाह का जो मालिक है वो अल्लाह ताला की ज़ात है। अल्लाह ताला ख़ुद अपने घर यानी बैतुल्लाह की हिफाजत फरमाएगा। चुनाचे फिर अबरहा बिन सबाह बिन अशरम ने कहा, तुम्हारा खुदा भी मुझसे अपने घर बैतुल्लाह को नहीं बचा सकेगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा मोहतरम थे वहाँ से चले गए तो बैतुल्लाह के ग़िलाफ़ को पकड़कर दुआ मांगी। दुआ मांगने के बाद फिर पहाड़ पर चढ़ गए। दूसरे दिन अबरहा अपनी सवारी को तैयार किया, महमूद हाथी को तैयार किया, उसी तैयारी में मसरूफ़ था, लश्कर को तैयार करने में मसरूफ़ था। रास्ते में अबरहा बिन सबा बिन अशरम ने एक शख्स को गिरफ़्तार किया था, जिस शख्स का नाम नुफ़ैल बिन हबीब था। उसको साथ इसलिए रखा था कि अबरहा बिन सबा बिन अशरम या उनके लश्कर का कोई आदमी मक्का के रास्ते को जानता नहीं था। नुफ़ैल बिन हबीब को साथ रखा कि वो हमें रास्ता दिखलाता रहेगा। चुनाचे उसी दिन जिस दिन उन्होंने हमले की तैयारी शुरू की, नुफ़ैल बिन हबीब ने महमूद हाथी के कान को पकड़कर कहा, महमूद, क्या आपको इल्म है आप बालद अमीन शहर में खड़े हैं, आपको इसलिए लाया गया है अल्लाह के घर बैतुल्लाह को गिराना है। महमूद हाथी उसी जगह पर बैठ गया। साथ उसने ये भी कहा कि जिस तरह सही सालिम तुम आए हो इसी सही समत के साथ तुम वापस चले जाओ, वरना अल्लाह ताला का अज़ाब बहुत सख्त है। जिस वक़्त महमूद ने ये बात सुनी वो हाथी उसी जगह पर बैठ गया। जब वो हाथी उसी जगह पर बैठा, बैठने के बाद अबरहा बिन सबा बिन अशरम, उसके लश्कर के लोग या हाथी बान जो हाथी चलाया करते हैं, हाथी को उठाते हैं, बिठाते हैं, लेके जाते हैं, तमाम के तमाम लोग आए महमूद हाथी को उठाने के लिए। महमूद हाथी उठा नहीं, उन्होंने पूरी कोशिश की, महमूद हाथी एक जगह पर बैठ गया। चुनाचे उसको बैतुल्लाह के अलावा जिस तरफ भी जिस सिमत भी उठाना चाहते थे वो उठकर खड़ा हो जाता, लेकिन जिस वक़्त बैतुल्लाह की तरफ उसे उठाना चाहते वो फ़ौरन बैठ जाता और आगे चलने की जुर्रत भी न करता। हत्ता कि उसके नाक के अंदर महमूद हाथी के नाक के अंदर नकील डाली, ज़ोर से खींचे। जब उसने हाथी बानों ने इतनी भी कोशिश की, वो महमूद हाथी फिर भी एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा बैतुल्लाह की तरफ। क्यों? उसके कान में पहले बात आ चुकी थी कि महमूद सही सलामत के साथ तू आया है, उसी सही सलामत वापस चला जा, ये अल्लाह ताला के घर को गिराने के लिए तुम्हें लेके आए हैं। हाथी उसी बात को सुनकर वो फ़ौरन ही बैठ गया। जब हाथी नहीं गया, बाकी लोग हाथी जो बान थे, अबरहा बिन सबा बिन अशरम अपनी फ़ौज और लश्कर को लेकर रवाना हुआ। बैतुल्लाह के करीब पहुँचे, वहाँ एक मकाम है मिना और मुज़दलिफ़ा, ये
مینا اور مزدلفہ کے درمیان ایک جگہ ہے جہاں جس جگہ کو وادی محصر کہتے ہیں۔ یہ اس وادی محصر میں آئے۔ جب وادی محصر کے اندر پہنچنے کے بعد خدا نے ان پر اسی جگہ پر یعنی عذاب نازل کیا۔ ایک پرندہ آیا جسے ابابیل کہتے ہیں۔ سورہ فیل کو پڑھیں۔ سورہ فیل کے اندر آتا ہے وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيل کہ اس جگہ بھی اس پرندے کو ابابیل کہا گیا۔ جب وہ ابابیل آیا، ہر ایک پرندے کے پاس 3 کنکر تھے۔ ایک کنکر ان کی چونچ میں تھا، ایک کنکر ان کے ایک دایاں پاؤں میں تھا، دوسرا کنکر ان کے بایاں پاؤں میں تھا۔ گویا کہ 3 کنکر ہر ایک پرندے کے پاس تھا۔ وہ 3 کنکر جب اوپر سے آتے، جس آدمی کے سر پر لگتے وہ نیچے سے کنکر نکل جاتا اور نیچے سے وہ نکل جاتا اور زمین کے اندر ہی دس جاتا، اور اگر کسی ہاتھی کو وہ کنکر لگتا وہ کنکر پھر بھی زمین کے اندر نکل جاتا، ہاتھی کی کمر پہ لگتا تو نیچے سے نکل جاتا۔ انہیں اتنی تیزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا۔ ان پر وہ عذاب جب نازل ہوا تو وہ لوگ وہیں کٹ کر گرتے چلے گئے۔ ساری کی ساری فوج ختم ہو گئی، اور اسی طریقے سے جو بھی ہاتھی ساتھ ہے وہ بھی ختم ہو گئے۔ نفیل بن حبیب کے بارے میں آتا ہے وہ بچ گیا، وہ پہاڑ پر چڑھ گیا تھا، اور اسی طرح یعنی وہ ہاتھی محمود بھی بچ گیا تھا کیونکہ وہ آگے آیا ہی نہیں تھا۔ جب یہ لوگ وہاں سے بچ گئے اور ابرہ بن صبا بن اشرم جس نے یہ سارا پروگرام بنایا بیت اللہ کو گرانے کے لیے، وہ وہاں سے نکلا، بھاگا، کیونکہ لوگ منتشر ہوئے۔ جب عذاب شروع ہوا، ابابیل نے پتھر پھینکنے شروع کیے، لوگ وہاں سے منتشر ہوئے، بھاگنے لگے۔ جب وہ بھاگنے لگے انہوں نے تلاش کیا نفیل بن حبیب کو، کیونکہ نفیل بن حبیب کو راستے سے انہوں نے پکڑ کے لے آئے تھے، یہیں وہ نفیل بن حبیب ہے، ہمیں راستہ دکھلائے گا۔ جب وہ وہاں پہنچ گئے، کیونکہ لشکر تو بہت بڑا تھا، جب لشکر بہت بڑا تھا ہر ایک کو آدمی کو تو یہ معلوم نہیں تھا کہ راستہ کہاں سے جانا ہے کہاں سے نہیں جانا۔ سب کے ذہن میں یہ بات تھی کہ نفیل بن حبیب ہے، وہی ہمیں راستہ دکھلاتے ہیں، ہم اسی کے پیچھے چلیں گے۔ جب اللہ کا عذاب اوپر نازل ہوا تو وہ تلاش کرنے لگے نفیل بن حبیب کو۔ نفیل بن حبیب وہاں تھا ہی نہیں۔ نفیل بن حبیب تو وہاں پہنچ چکا تھا پہاڑ کے اوپر۔ وہاں سے بھاگے، کوئی کون سی سمت چلا گیا، کوئی کون سی سمت چلا گیا، کوئی کون سے علاقے میں چلا گیا، بھاگتے گئے گرتے گئے، بھاگتے گئے گرتے گئے۔ خدا کا عذاب جس پر لگتا تھا وہ خود بخود ہلاک ہوتا گیا۔ ابرہ بن صبا بن اشرم جب وہاں سے نکلا، وہاں سے نکلنے کے بعد ابرہ بن صبا بن اشرم کہ یہ انگلی کے پورے تھے، یہ بھی زمین پر گرنے لگے۔ یہاں انگلی کے پورے گرتے گئے اور ان کے ہاتھوں سے خون نکلتا گیا، اور اس انداز سے خدا نے ان پر یہ عذاب نازل کیا۔ بالآخر ابرہ بن صبا بن اشرم وہ بھی ہلاک ہوا، اور اس کی جتنی بھی فوج تھی وہ تمام کی تمام وہ بھی ہلاک و برباد ہو گئی تھی۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، انشاءاللہ العزیز ہر واقعہ آپ کو پروف کے ساتھ دیا جائے گا، آپ کے سامنے پیش ہوگا۔ اور اسی طریقے سے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ العزیز ہر واقعہ آپ کو پروف کے ساتھ ملے گا۔ آپ یہ واقعہ آپ کسی علماء کی محفل کے اندر یا نجی محفل کے اندر بیٹھ کر بھی بیان کر سکتے ہیں، جمعہ کے دن اپنے بیانات میں بھی اس کو بیان کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کسی جگہ پر آپ کو جھجک یا کسی جگہ پر آپ کو پریشانی نہیں ہوگی۔ اگر اس واقعہ کو تفصیلاً دیکھنا چاہتے ہو، معارف القرآن مفتی شفیع عثمانی اور اسی طریقے سے ذخیرۃ الجنان حضرت اقدس علامہ مولانا سرفراز خان صفدر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہزاروں اکابرین علماء کرام کے استاذ ہیں، ان کی تفسیر ذخیرۃ الجنان کو دیکھ لیں، تفسیر مظہری کو دیکھ لیں، اور اسی طریقے سے اس کے بعد حضرت ادریس کانوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سیرت مصطفیٰ، اس کے اندر بھی یہ واقعہ کو دیکھ لیں۔ جب یہ تمام باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، تمام کی تمام کتابیں، تمام کی تمام باتیں انہی کتابوں سے ملیں گی آپ کو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔